السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا یہ دم ان بہن بھائیوں کے لیے ہے کہ جو جادو کی وجہ سے یا جنات کے حملوں کی وجہ سے یا جسمانی بیماریوں کی وجہ سے یا دیگر دنیاوی معاملات کی وجہ سے اپنی زندگی سے بالکل تنگ آ چکے ہیں، اکتا چکے ہیں، ہر طرف سے مایوس ہو چکے ہیں۔ تو ایسے میرے بہن بھائی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، اللہ کے اس کلام کو سنیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے کلام کی برکت سے ہر مشکل سے، ہر پریشانی سے، جادو سے، جنات سے، جسمانی بیماریوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو نجات عطا کرے گا۔ کامل یقین سے سنیں، اللہ کی ذات پہ توکل کرتے ہوئے سنیں۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کے اس بجھے ہوئے دل کو، اس پریشان زندگی کو اللہ تعالیٰ خوشحالی کے اندر انشاءاللہ تبدیل فرما دیں گے۔ نماز کی پابندی ہمیشہ ہی کریں، کثرت سے لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھیں، اور صبح و شام اس دم کو سنیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن كل عين أو حاسد، الله يشفيك، بسم الله يرقيك، بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن كل عين أو حاسد، الله يشفيك، بسم الله يرقيك، بسم الله يرقيك، الله کے نام سے دم کرتے ہیں، من كل شيء يؤذيك، ہر تکلیف کو دور کرنے کے لیے، ہر پریشانی کو دور کرنے کے لیے، ہر قسم کے جادو جنات بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے، بسم اللہ یرقیک من کل شیء یخزیک، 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 ومن کل عین أو حاسد، ومن كل عين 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 أو حاسد، ہر قسم کے نظر بد لگانے والے سے اللہ کی پناہ چاہتے ہیں، ہر قسم کے حسد کرنے والے سے اللہ کی پناہ میں آتے ہیں، ومن كل عين او حاسد، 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 ومن كل عين او حاسد،
اللہ یشفیک، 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 بسم اللہ یرضیک، بسم اللہ یشفیک، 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 یا اللہ تیرے نام کی برکت سے، یا اللہ تیرے اسم کی برکت سے شفا طلب کرتے ہیں، یا اللہ شفا یابی عطا کر دے، یا اللہ جو بھی بیماری ہے، جو بھی پریشانی ہے، جادو کی وجہ سے میرے بہن بھائی پریشان ہے، جنات کے حملوں کی وجہ سے پریشان ہے، کسی کی بد نظری کا شکار ہو گئے ہیں، کسی کے حسد کا شکار ہو گئے ہیں، یا اللہ مالی مشکلات ہیں، یا اللہ ہر قسم کی بیماری سے شفا عطا کر دے، یا اللہ ہر پریشانی کو دور کر دے، بسم اللہ یشفیک، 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، کیف تکفرون باللہ مکنتم امواتا فاحیاکم، كيف تكفرون بالله مكنتم أمواتا فأحياكم، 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 ثم يميتكم ثم يحييكم، ثم يميتكم ثم يحييكم، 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 اور پھر اللہ نے دوبارہ ایک نئی زندگی عطا کر دی، ثم يحييكم، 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 ثم يميتكم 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 ثم يحييكم، ثم إليه ترجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فقل اضربوه ببعضها، فقل اضربوه ببعضها، فقل اضربوه ببعضها، كذلك يحيي الله الموتى، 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 اور اس طرح اللہ مردہ جسموں کو زندگی عطا کرتا ہے، یہ جو مایوسیوں کی وجہ سے دل بجھ چکے ہیں، اللہ اس کلام کی برکت سے دوبارہ دلوں کو زندہ کرے گا انشاءاللہ. كذلك يحيي الله الموتى، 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 جو اپنی بیماریوں کی وجہ سے اپنی زندگی سے تنگ آ چکے ہیں، مرنے کی دعائیں کرتے ہیں، خودکشی کے خیالات آتے ہیں، اللہ نے بیماریوں کو ختم کر کے، مایوسیوں سے مایوسیوں کو ختم کر کے میرے اللہ نے ایک پریشانیوں سے آزاد، بیماریوں سے شفا والی نئی زندگی عطا کر دی، اپنے کلام کے برکت سے ہر پریشانی کو میرے رب نے دور کر دیا. کذلک یحیی اللہ الموتی، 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 کذلک یحیی اللہ
الله الموتى يحيي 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 الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها كذلك أنى يحيي هذه الله بعد موتها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها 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 أنى يحيي الله أنى يحيي أنى يحيي هذه الله بعد موتها أنى يحيي هذه الله بعد موتها يحيي هذه الله بعد موتها يحيي هذه الله بعد موتها أنى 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 يحيي هذه الله بعد موتها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. جب انہوں نے گری پڑی بستی کو دیکھا ویران بستی کو دیکھا تو کہنے لگے فاماتہ اللہ مئت عام ثم بعثہ فاماتہ اللہ مئت عام سننا بات کہ اللہ اس بستی ویران بستی کو یہ دل ہمارے ویران ہو چکے یہ ہمارے وجود بیماریوں سے ویران ہو چکے جادو کے حملوں سے جنات کے حملوں سے جسم گھر ویران ہو چکے اللہ اس ویران گھروں کو اللہ اس ویران گھروں کو انشاءاللہ ویران جسموں کو دوبارہ اللہ زندگی عطا کرے گا انشاءاللہ دوبارہ رب آبادی عطا کرے گا انشاءاللہ دوبارہ انشاءاللہ اللہ خوشحالیاں لے کے آئے گا ان جسموں کے اندر ان گھروں کے اندر میرا رب خوشحالیاں لٹائے گا اس کلام کی برکت سے. فاماتہ اللہ مئت عام ثم بعثہ قال کم لبثت قال لبثت یوما او بعد یوم قال بل لبثت مئت عام فانظر الى طعامک وشرابک لم یتسن قال انا یحیی هذه الله بعد موتها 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا کیا وہ شخص جو پہلے مردہ تھا پھر ہم نے اسے زندگی بخشی. وَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا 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 مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا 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 وَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا وَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا وَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا وَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه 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 قال من يحيي العظام قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم. اور اللہ نے ان بوسیدہ ہڈیوں کو دوبارہ زندہ کر دیا ان ہڈیوں پہ جو بیماریوں کی وجہ سے وجود ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکے ہیں. قال من يحيي العظام وهي رميم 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 قال من يحيي العظام وهي رميم. یہ جو وجود ہڈیوں کا بیماری کی وجہ سے ڈھانچہ بن چکا ہے رب نے
ان ہڈیوں پہ اوپر ماس چڑھا دیا، گوشت چڑھا دیا، بیماری کو رب نے دور کر دیا اللہ کے کلام کی برکت سے انشاءاللہ۔ قال من یحیی العظام وهي رمیم، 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 قل یحییها الذی انشأها اول مرہ، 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 قل یحییها الذی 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 انشأها اول مرہ وهو بكل خلق عظیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ صلى الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، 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 صلى الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك۔ یہ جتنے بھی میرے بہن بھائی سن رہے ہیں، یہ ہر روز ایک دفعہ صبح کے ٹائم، ایک دفعہ شام کے ٹائم خالی پیٹ پانی کا گلاس لے کے اس کے اوپر 41 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کر کے روزانہ 21 دن تک پیے، انشاءاللہ جو بھی مسائل ہیں، جادو کے ہیں، نظر بد کے ہیں، حسد کے ہیں، یا جسمانی بیماری ہیں، اللہ تعالیٰ ضرور شفا یابی عطا کرے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔